बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर लुबना शौकत, पीएचडी और पोस्ट डॉक मेरा ऑस्ट्रिया के शहर वियना से। रिसर्च प्रपोज़ल की इम्पॉर्टेंस क्या होती है, आज मैं इस पर बात करूँगी। रिसर्च प्रपोज़ल जो कि स्टूडेंट्स ने जब अपना रिसर्च थीसिस करना होता है तो उससे मुतालिक एक स्ट्रक्चर्ड आउटलाइन जो बना के देनी होती है वो रिसर्च प्रपोज़ल होता है। और हम क्यों ये रिसर्च प्रपोज़ल बनाते हैं, उसकी अहमियत क्या है, और तालिब इल्म जब ये रिसर्च प्रपोज़ल जो कि स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में उसने बनाना होता है और एक फॉर्मल फॉर्मेट होता है, जब वो बनाता है तो इसके लिए क्या उसकी इम्पॉर्टेंस है कि वो क्यों इसको बनाता है और इसको बनाना, रिसर्च प्रपोज़ल बनाना क्यों ज़रूरी है। रिसर्च प्रपोज़ल जो है वो इसलिए बनाना ज़रूरी है कि इसमें एक स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट मिल जाता है। स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट का मतलब ये है कि तालिब इल्म ने जो है वो पहले अपना टॉपिक लिखना होता है, फिर उस टॉपिक से मुतल्लिक इंट्रोडक्शन देनी होती है, लिटरेचर रिव्यू करना होता है, फिर ऑब्जेक्टिव या गोल बताने होते हैं कि ये काम वो क्यों करना चाहता है, और उसके बाद जो है वो ऑब्जेक्टिव के बाद ये बताता है कि वो किस तरीके से इस टॉपिक पर रिसर्च करेगा। उसके बाद ये सिलसिला होता है कि इस रिसर्च को करने के लिए क्या मेथोडोलॉजी यानी रिसर्च मेथड इख्तियार किया जाएगा, डेटा कैसे एनालिसिस होगा, कितने टाइम में रिसर्च वर्क कंप्लीट होगा, किस टाइम में कौन सा चैप्टर लिखा जाएगा, और उसके एंड रिजल्ट्स किस टाइम में जो है वो कितना डेटा जो है वो किस टाइम में जो रिसर्च थीसिस है वो किस टाइम में कंप्लीट होगा, हर चैप्टर के लिए टाइमलाइन क्या होगी, जो टॉपिक है उसकी सिग्निफिकेंस यानी उसकी इम्पोर्टेंस क्या है, और रेफरेंसेस कि कहाँ से डेटा लेकर उस रिसर्च प्रपोज़ल को जो है वो फॉर्मेट किया गया है। तो ये इम्पॉर्टेंस है रिसर्च प्रपोज़ल की कि इससे हमें एक आउटलाइन मिल जाती है कि हमें रिसर्च के प्रोसेस को इफ़ेक्टिव बनाने में मदद देता है। उसके बाद है क्लैरिटी ऑफ ऑब्जेक्टिव। जब स्टूडेंट जो है वो रिसर्च प्रपोज़ल के फॉर्म में एक स्ट्रक्चर्ड और फॉर्मेट आउटलाइन देता है तो उसमें वो अपने रिसर्च के गोल्स भी लिखता है, और रिसर्च के गोल से ये पता चल जाता है कि तालिब इल्म के रिसर्च करने के ऑब्जेक्टिव क्या हैं, वो रिसर्च के ज़रिए कौन सा डाटा जो है वो खंगालना चाहता है, सर्च करना चाहता है, और उस डाटे से क्या क्या जो है वो मालूमात जो है वो लेगा या क्या रिज़ल्ट्स लेगा, और क्या एजुकेशनल कम्युनिटी के लिए जो है वो कौन से गोल हैं जो वो उस टॉपिक के अंडर अचीव करना चाहता है। तो ये क्लैरिटी ऑफ ऑब्जेक्टिव जो है वो हमें रिसर्च प्रपोज़ल के ज़रिए मिलता है, यानी हम अपने ऑब्जेक्टिव को, अपने रिसर्च के मकासद को क्लियर अंदाज में रिसर्च प्रपोज़ल में बयान करते हैं। उसके बाद है लिटरेचर कॉन्टेक्स्ट। रिसर्च प्रपोज़ल में जो बैकग्राउंड लिटरेचर है वो भी दिया जाता है, ये भी बताया जाता है कि जिस टॉपिक पर एक स्टूडेंट जो है वो रिसर्च करने जा रहा है, जिसके लिए वो रिसर्च प्रपोज़ल बना रहा है या जिसके लिए वो रिसर्च फॉर्मेट दे रहा है, उस टॉपिक से मुतालिक पहले कितना काम हो चुका है, इस टॉपिक का ओरिजिन क्या है, इस टॉपिक के बारे में डाटा की डेवलपमेंट किस अंदाज में हुई है, ये डाटा, ये जो टॉपिक है ये कितना ज़्यादा पहले जो पास्ट है उसमें उसके बारे में रिसर्च हुई हुई है, और उस रिसर्च की बुनियाद पर कितनी ज़्यादा जो है वो इम्प्लीमेंटेशन हुई है। और उसके बाद ये कि डिफरेंट ईयर्स में, फॉर एग्ज़ाम्पल 1970, 1980 जहाँ से उसका ओरिजिन है, फॉर एग्ज़ाम्पल 1970 से ओरिजिन है, 1950 से है, 1980 से है, वहाँ से लेके अब तक कितना काम हो चुका है और इस टॉपिक की इम्पोर्टेंस क्या है, और उसकी उस फील्ड में, जिस फील्ड के अंदर वो रिसर्च हो रही है, कितना फ़ायदा है। उसके बाद है रिसर्च मेथोडोलॉजी। जब रिसर्च प्रपोज़ल बनाया जाता है तो स्टूडेंट जो है वो ये बताते हैं कि किस रिसर्च मेथोडोलॉजी के ज़रिए तालिब इल्म जो है वो अपने टॉपिक से डाटा कलेक्ट करेगा और अपने टॉपिक के ऊपर रिसर्च करेगा। कौन सा रिसर्च मेथोडोलॉजी है, ये डिस्क्रिप्टिव है, एक्सपेरिमेंटल है, एक्शन है, ये हिस्टोरिकल रिसर्च है, ये कंपैरेटिव रिसर्च है, यानी जो भी रिसर्च है उसके बारे में भी यहाँ पर मालूमात होती हैं। उसके बाद है कम्युनिकेशन टूल। जो रिसर्च प्रपोज़ल है ये कम्युनिकेशन टूल है, ये हमें इंफॉर्मेशन दे रहा होता है कि कौन सा टॉपिक है जो स्टूडेंट ने सिलेक्ट किया है, स्टूडेंट के ऑब्जेक्टिव क्या है इस टॉपिक पर काम करने के लिए, वो किस रिसर्च मेथड के ज़रिए काम करेगा, डाटा कैसे कलेक्ट करेगा, पॉपुलेशन कौन सी होगी। तो एक्चुअल में ये कम्युनिकेट करता है जो सुपरवाइज़र है उसको भी और बाकी लोगों को भी कि ये जो रिसर्च स्टूडेंट करने जा रहा है उसके लिए जो सजेस्टेड पैटर्न है या प्रोसेस है वो क्या है। तो ये कम्युनिकेशन टूल भी है रिसर्च प्रपोज़ल। उसके बाद रिसोर्स एलोकेशन का ज़रिया भी है। रिसोर्स एलोकेशन इस ज़िम्रे में आ जाते हैं
کہ فار ایگزامپل اگر کسی ادارے کے لیے جو کہ ایک فرد ہے جو کہ کسی ادارے نے انہیں ریسرچ کرنے کے لیے کوئی پروجیکٹ دیا ہوا ہے اور اس پروجیکٹ کے لیے کچھ بجٹ موجود ہے، تو اس بجٹ کے بارے میں ایک فرد نے پرپوزل بنا کے ریسرچ کا یہ ڈیفائن کرنا ہوتا ہے کہ یہ جو ریسرچ پرپوزل ہے اس میں ٹاپک کے حوالے سے جب ہم ڈیٹا کلیکٹ کریں گے تو اتنا ٹائم لگے گا، اتنی منی لگے گی، ہمیں ریسرچ کرنے کے لیے کچھ اسسٹنٹ درکار ہوں گے، ہمیں رائٹنگ کے لیے یا فارمیٹنگ کے لیے جو ہے وہ ایکسپرٹس درکار ہوں گے۔ تو اگر کسی فرد کو کسی ادارے کے لیے جنہوں نے ان کو وہ پروجیکٹ اسائن کیا ہوا ہے اس کے لیے ریسرچ کرنی ہے، تو وہ اس ریسرچ کے لیے بجٹ ایلوکیٹ کروا سکتے ہیں یا اس کے لیے ریسورسز لے سکتے ہیں، اور ریسورسز لینے کے لیے جو ہے وہ ریسرچ پرپوزل بنائیں گے اور بتائیں گے کہ اس ریسرچ کو کرنے کے لیے کتنا ٹائم لگے گا، کتنی منی لگے گی، کتنے لوگ درکار ہوں گے، کتنے ایکسپرٹس کی ضرورت ہوگی۔ تو وہ یہ سب کچھ یہاں پر ریسرچ پرپوزل کے ذریعے واضح کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے اپروول اینڈ فنڈنگ۔ ریسرچ پرپوزل جو ہے وہ اپروول بھی دیتا ہے اور فنڈنگ بھی پرووائڈ کرتا ہے، اس انداز میں کہ ہم جب ایک فارمیٹ بنا کر دے دیتے ہیں ریسرچ کے بارے میں ٹائم لائن کے حساب سے، ٹاپک، آبجیکٹیو، میتھڈالوجی، اور اس میں یہ کہ ڈیٹا کلیکشن ہے، ڈیٹا کلیکشن کے لیے ہمیں اسسٹنٹس چاہیے، ہمیں ایکسپرٹس چاہیے انالیسس کرنے کے لیے، ہمیں جو ہے وہ اسپیس چاہیے، اور ہمیں اتنی منی چاہیے، اور آخر میں جا کے اس کو ڈرافٹ کرنا ہے، اس کی لاسٹ فارمیٹنگ کرنی ہے۔ تو اس سب کے لیے جو فنڈنگ چاہیے وہ بھی ریسرچ پرپوزل جو ہے وہ سبمٹ کرانے کے بعد جو ہے وہ اپروول لے سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے کوالٹی ایشورنس۔ کوالٹی ایشورنس کا سلسلہ یہ ہے کہ جب ہم ایک ٹاپک کے اوپر جس پہ ریسرچ کرنا چاہتے ہیں اس سے متعلق جو ہے وہ ہم تمام بیک گراؤنڈ ڈیٹا دیتے ہیں، لٹریچر ریویو دیتے ہیں، اس ٹاپک کو ڈیفائن کرتے ہیں، اس کے آبجیکٹیو لکھتے ہیں، اس کو ریسرچ کرنے کے لیے اس کی میتھڈالوجی بتاتے ہیں، اس کے ڈیٹا کلیکٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ ٹولز بتاتے ہیں کہ یہ انٹرویو کے ذریعے ڈیٹا کلیکٹ ہوگا، سروے ہوگا یا کویشچنیئر ہوگا۔ تو اس صورت میں یہ کہ ہم کوالٹی بھی کریٹ کرتے ہیں، مطلب ہم جب چیزوں کو لکھ رہے ہوتے ہیں، فارمیٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس ٹاپک پر اتنا کام پہلے ہو چکا ہے، ہمیں مزید اس کے بارے میں ان اسپیکٹس کے اوپر کام کرنے کے لیے ہمارے پاس گنجائش موجود ہے، یا اس پر کام نہیں ہوا لیکن اب یہ ہے کہ یہ ٹاپک امپورٹنٹ ہے، ہمیں اس پہ کام کرنا چاہیے، اور اس میں یہ ڈرا بیکس پچھلی ریسرچز میں موجود رہے ہیں، اور یہ جو ہے وہ ریکمنڈیشن تھیں پچھلی ریسرچز کی۔ تو ہم ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھ کے اپنا جو ریسرچ پرپوزل ہے وہ زیادہ بہتر اور اچھی کوالٹی کا جو ہے وہ بنا سکتے ہیں۔ یعنی ہم پرانی ریسرچز کو دیکھتے ہوئے جب ہم ریسرچ پرپوزل بنا رہے ہوتے ہیں تو ہم اپنے ٹاپک کو ڈیفائن کرتے ہیں، پرانی ریسرچ دیکھتے ہیں، اس کے بارے میں آرٹیکل پڑھتے ہیں، تمام ریڈنگ کر کے ہم اپنے ٹاپک سے متعلق جتنی بھی معلومات ہیں وہ لے کر یہ معلومات کر لیتے ہیں کہ اس میں کہاں کہاں پہ ریسرچ میں گیپس موجود ہیں، ریسرچ کے کون سے اسپیکٹس ہیں جن پر ابھی کام نہیں ہوا، کہاں پر جو ہے وہ اس قسم کی چیزیں رہی ہیں جو کہ وہاں کی شارٹ کمنگ تھی، اور کیا ریکمینڈ کیا گیا ہے کہ ہم اس پر مزید کتنا کام کریں۔ تو اس طریقے سے ہم اپنا کام زیادہ بہتر بنا سکتے ہیں، یا اپنے ریسرچ پرپوزل کی جو کوالٹی ہے جس کے زمرے میں ہم نے ریسرچ تھیسس کرنا ہے یا ریسرچ ورک کرنا ہے وہ ہم زیادہ بہتر کر لیتے ہیں، کیونکہ جب پرپوزل بناتے ہیں تو سب چیزوں پر نظر رکھ کے جو ڈرا بیکس ہیں وہ ختم کرتے ہوئے ریسرچ کا کام زیادہ بہتر ہو سکتا ہے۔ اور آخر میں ہے پروفیشنل ڈیولپمنٹ۔ اس کی امپورٹنس ریسرچ پرپوزل کی یہ بھی ہے کہ جب ریسرچ پرپوزل بنایا جاتا ہے تو اس کے نتیجے میں یہ ایک دفعہ کا کام نہیں ہے کہ ہم نے ایک بار لٹریچر پڑھنا شروع کیا اور ایک دن میں بیٹھ کر ہم نے جو ہے وہ پرپوزل جو ہے وہ بنا لیا۔ نہیں، ہمیں لٹریچر پڑھنا پڑتا ہے، ہمیں آرٹیکل پڑھنے پڑتے ہیں، ہمیں بہت سارے لوگوں سے جو ایکسپرٹس ہیں سبجیکٹ کے ریسرچ پرپوزل بنانے میں اس سے ڈسکس کرنا پڑتا ہے، ہمیں ویڈیوز دیکھ کے یہ معلومات لینی پڑتی ہیں، اور اس کے بعد ہم ریسرچ پرپوزل بناتے ہیں، ہم اپنے سپروائزر کو چیک کراتے ہیں، ہم ایکسپرٹ سے ڈسکس کرتے ہیں، یا جو معلومات نیٹ پر موجود ہیں یا ویڈیوز میں موجود ہیں وہاں سے دیکھتے ہیں، اور بار بار اپنے پرپوزل کو جو ہے وہ ایک ریفائن فارم میں یا بہتر فارم میں لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہ پروفیشنل ڈیولپمنٹ ہوتی ہے کہ اس طریقے سے جو فرد پرپوزل بنا رہا ہے اس کی اپنی جو ایبلٹیز ہیں وہ بھی امپروو کرتی ہیں،
اور اس کو بھی پتہ چلتا ہے جب وہ اپنے سپروائزر کو چیک کرانے جاتا ہے، وہ اس میں ڈرا بیکس بتاتے ہیں کہ آپ نے یہاں سے یہ والا ڈیٹا جو ہے وہ نہیں چیک کیا، لٹریچر میں کچھ گیپس اگر موجود ہیں تو وہ بھی دیکھیے، کن اسپیکٹس پہ زیادہ کام ہوا ہے، کن پہ کم کام ہوا ہے۔ تو جب یہ چیزیں ہمیں پتہ چلتی ہیں تو اپنے اندر بھی ریسرچ پرپوزل بنانے والے کے اندر ایبلٹی پیدا ہوتی ہے، اپنے اندر ایکسپرٹی پیدا ہوتی ہے، اور اس کو ایک اچھا پرپوزل بنانا آ جاتا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔